बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम अर्ज़ कर रहे थे कि हारूत और मारूत के बारे में बहुत सारे वाक़यात जो हैं वो गैर मुस्तनद हैं और कुरान के मुखालिफ हैं, कुरान के दिए हुए अकीदे के खिलाफ है, इसलिए उसको न बयान करना चाहिए और ना ही उस पे ईमान रखना चाहिए। हम ज़रा हारूत और मारूत के बारे में ज़रा कुरान मजीद से ही इस ये जो वाक़यात बयान किए जाते हैं, उसका बुतलान आपको जो है वो बताते हैं। ये है अल्लाह पाक ने फरमाया सूरह तहरीम में कि ला यअसूनल्लाह मा अमरहुम व यफ़अलून मा युअमरून। फरिश्तों के बारे में पहला अकीदा क्या है कि वो फरिश्ते अल्लाह के किसी हुक्म की नाफरमानी नहीं करते और वही काम करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। बस। दूसरा दूसरा अकीदा क्या है? बल इबादुम मुकरमून, बल्कि सब फरिश्ते उनके मुकर्रम बंदे हैं। इसकी इजाज़त से पहले बात नहीं करते, उसकी इजाज़त के बगैर बात नहीं करते, ये भी याद रखें। और वो इसी के हुक्म पर कारबंद रहते हैं हमेशा। ठीक हो गया। तीसरा अकीदा, वो फरिश्ते तकब्बुर नहीं करते, अपने ऊपर अपने रब के अज़ाब से डरते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। और आखिरी क्या फरमाया कि और जो उसके पास फरिश्ते हैं वो उसकी इबादत से तकब्बुर नहीं करते, ना वो थकते हैं, रात और दिन और इसकी तस्बीह करते रहते हैं और जरा सुस्ती नहीं करते। अब आते हैं, ये अकीदा हमारा है फरिश्तों के बारे में। अब जरा हारूत और मारूत को देखें कि वो क्या हैं और उनके बारे में हमारा क्या अकीदा होना चाहिए। हाफिज इब्न कसीर इमाम शाफी के शाफी मसलक के हैं, वो क्या फरमाते हैं, जरा यहाँ पे वो नकल है यहाँ, बल्कि अभी आपको मैं सारे मज़ाहिब का यहाँ लिखा हुआ ये तफसीर तिबयान कुरान में है, बड़े खूबसूरत अंदाज से बयान किया गया है। सुनिएगा। हारूत और मारूत के किस्से में बहुत से मुफस्सिरीन ने लिखा है कि ज़ुहरा एक औरत थी, उन्होंने इससे अपनी ख्वाहिश पूरी करनी चाही। उसने कहा पहले मुझे इसमें आज़म सिखाओ। वो इसमें इसम पढ़कर आसमान पर चली गई और सितारा बन गई। मेरा गुमान है कि इस किस्से को इसराइलियों ने वज़ा किया है। हर चंद के इसको काबुल अखबार ने रिवायत किया है और उनसे मुतकद्दिमीन की एक जमात ने बतौर हदीस बनी इसराइल की नकल किया है। इमाम अहमद और इमाम इब्न हब्बान ने इसको अपनी सही में अपनी सनदों के साथ हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर से मरफूअन रिवायत किया है और इसमें बहुत तवील किस्सा बयान किया गया है। इमाम अब्दुल रज़्ज़ाक़, ये बहुत बड़ा नाम है, इनका नाम याद रखिए, ये बुखारी के शयूख में से हैं। इनके है मुसन्नफ अब्दुल रज़्ज़ाक़। उसने अपनी सनद के साथ कहब अहबार से रिवायत किया है और उसकी सनद ज़्यादा सही है। इमाम हाकिम ने मुस्तदरक में और इमाम इब्न अबी हातिम ने इनको अपनी तफसीर में हज़रत इब्न अब्बास से रिवायत किया है। देखा आपने? ये है अल बिदाया वन निहाया, किताब है हाफिज़ इब्न कसीर की, उसमें ये बताया गया है, ठीक है? उनका अकीदा है। तफसीर में भी उन्होंने इसी पे ज़ोर दिया है। अब आपको पता लगा कि क्यों लोग हारूत-मारूत के बारे में उल्टा-सीधा बोलते हैं। चूँकि वो अहादीस जो है ना वो मौजूद हैं किताबों में और ऐसी बड़ी-बड़ी किताबों में नाम है, वाक़यात है कि बंदा हैरान हो जाता है। अब ज़रा ये सुनिएगा, इसके बाद क्या लिखते हैं अल्लामा कसीर साहब। हारूत और मारूत के किस्से में ताबीईन की एक जमात है, मसलन मुजाहिद, सुदी, हज़रत हसन बसरी, कतादा, अबू आलिया, ज़ुहरी, रबीअ बिन अनस, मुक़ातिल बिन हय्यान वग़ैरहुम ने रिवायत ज़िक्र की है और बहुत से मुतक़द्दिमीन और मुतअख़िरीन मुफ़स्सिरीन ने भी इसका ज़िक्र किया है और इसका मर्जा बनी इसराइल है, बनी इसराइल की रिवायत है। क्योंकि इस किस्से में मासूम नबी सादिक और मसदूक से कोई हदीस मरफू सही मुत्तसिल इस्नाद मरवी नहीं है और कुरान मजीद ने हारूत और मारूत का बगैर किसी तफसील के इजमालन जिक्र किया है। सो हम इस पर ईमान लाते हैं जो कुरान में अल्लाह ताला की मुराद है। आपने देखा कि कैसा हमारा अकीदा होना चाहिए इनके बारे में कि हारूत और मारूत जो है जितना भी कुरान मजीद में उनका जिक्र आया पहले पारे में, हमें उतना ही इन पे ईमान रखना चाहिए और तफासिल में नहीं जाना चाहिए। इमाम कुर्तबी ने फरमाया कि ये तमाम रिवायात ज़ईफ़ हैं। हज़रत अब्दुल्लाह इब्न उमर वग़ैरह हमसे बहुत बाईद हैं कि वो ऐसी रिवायात करें। इनमें से कोई रिवायत सही नहीं है। फ़रिश्ते अल्लाह के सफ़ीर हैं, उसके वही के अमीन हैं। वो अल्लाह के किसी हुक्म की नाफ़रमानी नहीं करते, वही करते हैं जिसका उन्हें हुक्म दिया जाता है। हर चंद के अक़लन फ़रिश्तों से मासियत मुमकिन है, उनमें शहवत का पैदा होना मुमकिन है और हर मुमकिन अल्लाह की कुदरत में है। लेकिन ये मुमकिन बगैर किसी सही हदीस के साबित नहीं हो सकता और इस किस्से में कोई हदीस सही नहीं है और इसके सही ना होने पर यह दलील है कि जब अल्लाह ने 7 आसमानों को पैदा किया उस वक़्त
اللہ ताला ने आसमानों में इन 7 सैयारों को पैदा किया, ज़ुहल, मुश्तरी, बहराम, अतारद, ज़ुहरा, शम्स और कमर। और इस रिवायत में ये बयान किया है कि वो औरत ज़हरा सितारा बन गई। तो ये खिलाफ अकल भी है और खिलाफ तारीख भी है। काजी अबू बकर, ये तफसीर जस्सास इनकी है शायद, अहकामुल कुरान, ने लिखा है कि फरिश्तों से मासियत मुमकिन है, और कुरान मजीद की जिन आयात में बतुर्क उमूम फरिश्तों की असमत बयान की गई है, उनमें तखसीस हो सकती है, क्योंकि इल्म उसूल में मुकर्रर है कि आम में तखसीस हो सकती है। काजी अबू बकर का ये कहना सही नहीं है, क्योंकि कुरान मजीद का उमूम कतई है और इसके उमूम का नासिख और मुखस्सस भी इसके मसावी होना चाहिए। इसलिए इस उमूम का मुखस्सस या तो कुरान मजीद में हो सकता है या सही मुतवातिर हदीस में। और इन रिवायत में से तो एक हदीस भी ऐसी सही नहीं है, छह जाए कि अहादीस सही सहीहा मुतवातिरा हो, कोई सही हदीस भी नहीं है। अल्लाह अकबर। इमाम राजी क्या फरमाते हैं? वो ने भी यही कहा है कि ये सही नहीं है। इमाम इमाम राजी का भी यही कौल है। ठीक है, कुछ इल्मी इल्मी बातें इसमें से हैं, आती हैं, और उन्होंने वो बयान किया। इमाम शहाबुद्दीन काजी बेजावी ने जो लिखा है, ये भी वही बात कर रहे हैं कि अच्छा ठीक है। अब जब मैं ऊपर जा रहा हूँ, ठीक है, ये देखता हूँ कि ये क्या कहते हैं इस बारे में। इन्होंने क्या किया कि सारे मज़ाहिब का जो है वो बयान किया, हारूत मारूत के बारे में भी है, और दूसरा जो है वो भी है जादू के मुतल्लिक भी। वो भी जरा देखते हैं। हारूत और मारूत पर सहर को नाजिल करने की हिकमत क्या है? हारूत और मारूत दो फरिश्ते हैं, उनके मुतल्लिक उलमाए इस्लाम में इख्तिलाफ है। ये जरा सुनिएगा। मुहक्किकीन का ये नजरिया है कि अल्लाह ताला ने उनको इसलिए भेजा था कि वो लोगों को जादू की हकीकत बताएं और लोगों पर ये वाज़ेह करें कि लोग जो सहर के नाम से मुख्तलिफ हीलों और शोबदों से अजीब व गरीब काम करते हैं, वो सहर नहीं है। वो लोगों पर जादू की हकीकत वाज़ेह करने के लिए जादू की तालीम देते थे और जादू पर अमल करने से रोकते थे। ठीक हो गया। बाद मुफस्सिरीन ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने लोगों की आजमाइश के लिए सहर को नाजिल किया। जिसने सहर सीख कर उस पर अमल किया वो काफिर हो गया, और जिसने सहर को नहीं सीखा या जादू के जर से बचने के लिए या जादू की हकीकत जानने के लिए इसको सीखा और इस पर अमल नहीं किया, वो अपने ईमान में सलामत रहा। एक है जादू का सीख के ना उसको किसी गलत काम में लगा देना, इससे बंदा काफिर हो जाता है। और अगर आप शहर को सीखते हैं इसलिए कि किसी का जादू जो है, किसी ने जुल्म किया है जादू करके, उसको तोड़ना दौड़ते हैं, ऐसे लोग हैं यहाँ पे, आमिल होते हैं जो असल असल आमिल है। हर आमिल जो है वो गंदा नहीं होता, याद रखें। तो वो इसीलिए करते हैं, आमिल आमिल होते थे कि वो लोग जिन लोगों पे जुल्म होता है, जादू हो जाता है, टूना हो जाता है, ये जो तावीज़ कर देते हैं, वो सारा जो है वो उसको तोड़ते हैं। तो वो काफिर नहीं है, वो मुसलमान ही रहेगा। अगर ये एतराज किया जाए कि जब जादू हराम है और गुनाह कबीरा है तो अल्लाह ताला ने जादू सिखाने के लिए फरिश्तों को क्यों नाजिल किया? इसका जवाब यह है कि अल्लाह ताला खैर और शर हर चीज का खालिक है। जहर का खाना और खिलाना हराम है, कुत्ते और खंजीर को खाना हराम है, शराब पीना हराम है, चोरी, कत्ल, जिना सब हराम है। लेकिन अल्लाह ताला ने इन तमाम चीज़ों और तमाम कामों को पैदा किया और इंसान को इन तमाम चीज़ों के तर्क करने और इनसे बाज रहने का हुक्म दिया है। इसी तरह अल्लाह ताला ने इब्तिला और आजमाइश के लिए फरिश्तों को जादू की तालीम देने के लिए भेजा, ताकि जाहिर हो जाए कि कौन जादू पर अमल करने से बाज रहता है और कौन जादू सीखकर इस पर अमल करता है। ये अल्लामा गुलाम रसूल सईदी साहब का ये जो उन्होंने बताया है, इससे ये मालूम हो रहा है कि वो यही कह रहे हैं कि जादू वो जादू ही सिखाते थे, जैसे आयात में आया हुआ है। तो वो इसी से बयान कर रहे हैं कि ये जो है वो जादू ही सिखाते थे। लेकिन अभी आपने पढ़ा ना, वो अल्लामा इसहाक साहब कह रहे थे कि वो जादू नहीं सिखाते थे, बल्कि वो जादू जैसी कोई चीज़ सिखाते थे। गांधी साहब ने कहा वो जादू जैसी कोई चीज़ सिखाते थे, और वो सही चीज़ के लिए था और जादू को तोड़ने वाली चीज़ थी। यहाँ पर ये लफ्ज़ आ रहा है ना, देखो ये लफ्ज़ देखें ज़रा, ये देखें, वमा उनज़िला अलल मलकैनि बिबाबिला हारूत व मारूत। और देखो, एक तो करते क्या करते थे कि शैतानों ने कुफ्र किया, सिखाते थे लोगों को जादू, तो ये सब पीछे लग गए उनके, ठीक हो गया। अब दूसरा जुमला शुरू हो रहा है कि उस चीज की भी उन लोगों ने पैरवी की जो हमने दो फरिश्तों पर नाजिल किया, बाबिल के शहर में। हारूत और मारूत नाम था इन दो फरिश्तों का। अब आगे क्या लिखा हुआ है?
حالانکہ وہ دونوں نہیں سکھاتے تھے کسی کو وہ علم جو دوسرا علم تھا، جادو کے علاوہ کوئی علم تھا، جب تک نہ کہہ لے یہ کہ ہم تو محض ایک آزمائش ہے، لہذا تو کفر میں مبتلا نہ ہونا۔ پھر بھی وہ سیکھتے تھے ان دونوں سے ایسی چیزوں کو کہ جس سے جدائی ڈال دیں وہ مرد اور اس کی بیوی کے درمیان۔ تو اب یہ اوپر دیکھیں ذرا، میں آپ کو دکھاؤں، یہ دیکھیں، وہ تبعو اور پیچھے لگ گئے ان خرافات کے جنہیں پڑھتے پڑھاتے تھے شیاطین۔ ایک تو شیاطین پڑھاتے تھے، اور وہ کیا تھا؟ وہ جادو تھا، ٹھیک ہے، یعلمون الناس السحر، شیاطین لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ اب فرمایا وما انزل علی الملکین، اور جو کچھ ہم نے نازل کیا فرشتوں پہ، دو فرشتوں پہ، ان کی بھی یہ پیروی کرتے تھے اپنے مقصد کے لیے، اپنے کام نکالنے کے لیے۔ تو یہ دوسرا کوئی علم تھا جو کہ ہاروت اور ماروت کو دیا گیا تھا تاکہ وہ لوگ جادو کا توڑ بھی کر سکیں اور جادو سے منع ہو جائیں۔ اچھا جی، انہوں نے کیا کیا دیکھیں ذرا، یہ اوپر دیکھیں گے آپ تو آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ یہ انہوں نے سحر کے بارے میں کتنے تفصیل سے بتایا، جادو کے بارے میں اگر پڑھنا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ پڑھ سکتے ہیں۔ واہ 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 واہ، یہ ہم نے کل نہیں پڑھا نا، اس کو ذرا دیکھیں یہ کیا کہہ رہے ہیں جادو اور سحر کے حوالے سے، اور پھر میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ انہوں نے مذاہب کا ذکر کر کے خلاصہ کیا دیا، ہم صرف خلاصہ پڑھیں گے بس۔ سلیمان علیہ السلام کی طرف جادو کی نسبت کی تحقیق۔ مدینہ کے یہود حضرت سلیمان علیہ السلام کو ساحر اور جادوگر کہتے تھے، اور جب ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حضرت سلیمان علیہ السلام کا نبیوں میں ذکر فرماتے تو وہ اس پر طعن اور تشنیع کرتے اور کہتے دیکھو ان کے کیا ہوا ہے کہ یہ سلیمان کا نبیوں میں ذکر کرتے ہیں، حالانکہ سلیمان محض جادوگر تھے۔ بات سمجھ رہے ہیں؟ یہودی کہتے تھے یار یہ دیکھو یہ مسلمانوں کے نبی جو ہیں یہ سلیمان کو پیغمبروں میں شمار کرتے ہیں، حالانکہ وہ تو جادوگر تھے، جادوگر کی جادو کے ذریعے سے اور زور پہ یہ سارے کام کرتے تھے، یعنی وہ جادو اور معجزے میں فرق کو نہیں دیکھ رہے تھے۔ حضرت سدی نے بیان کیا ہے کہ حضرت سلیمان کے دور حکومت میں شیاطین آسمان پر گھات لگا کر بیٹھ جاتے اور بیٹھ کر فرشتوں کا کلام کان لگا کر سنتے کہ زمین میں کون کب مرے گا، بارش کب ہوگی، اور اس قسم کی دیگر باتیں، پھر آ کر کاہنوں کو وہ باتیں بتاتے، کاہن لوگوں کو وہ باتیں بتاتے، اور وہ یعنی وہ شیطان کاہنوں کو بتاتے، عالموں کو اور کاہن لوگوں کو بتاتے، اور وہ باتیں اس طرح واقع ہو جاتی، ان کے ساتھ بہت سے جھوٹ ملا کر لوگوں نے وہ باتیں کتاب میں لکھ لی، اور بنو اسرائیل میں یہ مشہور ہو گیا کہ جنات کو غیب کا علم ہے۔ حضرت سلیمان نے ان کتابوں کو تلاش کر کے منگوایا اور صندوق میں رکھ کر اپنی کرسی کے نیچے دفن کر دیا، اور شیاطین میں سے جو بھی ان کی کرسی کے قریب جاتا وہ جل جاتا۔ حضرت سلیمان نے اعلان کر دیا کہ میں نے جس شخص کے متعلق بھی یہ سنا کہ وہ کہتا ہے کہ شیاطین غیب جانتے ہیں، میں اس کی گردن اڑا دوں گا۔ سلیمان علیہ السلام فوت ہو گئے اور وہ علماء بھی گزر گئے جن کو یہ واقعہ معلوم تھا، اور پشت ہا پشت گزر گئی۔ تو ایک دن وہ شیطان انسان کی صورت بن کر بنو اسرائیل کی ایک جماعت کے پاس گیا اور کہا میں تم کو ایک نہ ختم ہونے والا خزانہ دکھاتا ہوں۔ اس نے ان سے کہا اس کرسی کے نیچے زمین کو کھودو۔ انہوں نے کھودا تو وہ کتابیں نکل آئیں۔ شیطان نے کہا سلیمان اس جادو کی وجہ سے انسانوں، جنوں، پرندوں پر حکومت کرتے تھے۔ پھر بنو اسرائیل میں نسل در نسل یہ مشہور ہو گیا کہ سلیمان جادوگر تھے، حتیٰ کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبعوث ہوئے تو آپ نے حضرت سلیمان کا انبیاء علیہ السلام میں ذکر کیا، تو بنو اسرائیل نے اس پر اعتراض کیا اور کہا سلیمان تو جادوگر تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کے رد میں یہ آیت نازل فرمائی ہے، اور انہوں نے اس کی پیروی کی جس کو سلیمان کے دور حکومت میں شیاطین پڑھا کرتے تھے، اور سلیمان نے جادو کر کے کوئی کفر نہیں کیا، البتہ شیاطین ہی کفر کرتے تھے، وہ لوگوں کو جادو سکھاتے تھے۔ یہ سارا واقعہ آپ نے سنا نا۔ میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ میں آپ کو ایک ویڈیو جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرنے لگا ہوں، اور میں چاہوں گا کہ وہ جو ہے آپ ضرور دیکھیں، اور وہ جو ہے وہ آ، سلیمان علیہ السلام کے دور حکومت کے بارے میں ہے، دو ویڈیوز ہیں، وہ ضرور دیکھیں، مجھے وہ ویڈیو بھی یاد نہیں رہی آپ کو بھیجنا۔ دوسری جو تھی نا وہ جبرائیل علیہ السلام کے جو ہے وہ اصل صورت کے بارے میں جو حدیث پاک ہے، تو یہ جو ہے نا سلیمان علیہ السلام کے پائے تخت کے حوالے سے، یہ میں چاہوں گا کہ آپ کے ساتھ میں شیئر کروں، اور آپ ضرور اس کو دیکھیے گا، آپ کو بہت مزہ آنے والا ہے۔
اور آپ کی جو ہے نا آپ کی سوچ کا زاویہ بدل جائے گا بالکل۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کے حوالے سے آپ دیکھ رہے ہیں نا کہ جو شیاطین تھے سلیمان علیہ السلام کے دور میں، وہ لوگوں کو غیب کی خبریں بتایا کرتے تھے، یعنی وہ کام بتاتے تھے جو کہ ابھی ہوا ہی نہیں ہے، وہ چیزیں بتاتے تھے، ٹھیک ہے؟ اس لیے جو ہے وہ کیا ہوا کہ سلیمان علیہ السلام ان کو منع کرتے تھے ان چیزوں سے، ٹھیک ہے؟ اس وہ جو دور تھا نا، ابھی ہمارے دور میں کیا ہو رہا ہے؟ ابھی ہمارے دور میں کیا ہو رہا ہے؟ اللہ پاک نے فرمایا 5 علم اللہ کے ہیں، کیا ہے؟ بارش کب ہوگی، انسان کب مرے گا، کہاں مرے گا، اور 5 علوم ہے نا اللہ کے پاس، اور پیٹ میں کیا ہے وہ اس کا پتہ ہے۔ ہم لوگ جو ہیں لوگوں کو بتاتے ہیں، اس کی تفسیر بتاتے ہیں، اس آیت کی تفسیر بتاتے ہیں کہ یہ کیسے کیسا ہے، لیکن آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج کل کیا ہو رہا ہے، سائنس نے کیا کر دیا ہے ان چیزوں کے حوالے سے، کہ بارش کے حوالے سے کیا کر دیا ہے، بچوں کے جو ہے وہ پروسیس کا جو حمل ہوتا ہے اس کا پورا پروسیس کیسے وہ آپ کو بتاتے ہیں، آگے کیا ہونے والا ہے وہ سارا بتاتے ہیں۔ یہ ساری باتیں جو آپ دیکھتے ہیں یہ کہاں سے ان کو جو ہے معلومات ملتی ہے؟ تو لوگوں کو سائنس نے اپنا گرویدہ بنا دیا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ جیسے سائنس جو ہے وہی خدا ہے۔ اسی لیے وہ آپ دیکھیں گے جو ہمارے ملک ہے یا باقی بھی دنیا میں بھی لوگ سائنس کے گرویدہ ہیں اور سائنس کو ہی خدا سمجھے بیٹھے ہوئے ہیں، اور دین سے مکر گئے ہیں، دین کو بھی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ دین جو ہے وہ شاید یہ بھی جو ہے وہ سائنس کا ایک حصہ ہے، ٹھیک ہے جی، اور لوگوں کو اخلاقیات سکھانے کے لیے آیا ہے، بس یہ نارمل ہے، یہ چلتا رہتا ہے۔ ریلیجن کو بالکل نہ بالکل ایک جملہ سمجھتے ہیں، ایک لفظ سمجھتے ہیں اور اس کو سائڈ پہ کر دیتے ہیں، یعنی اتنے زیادہ جو ہے نا وہ سائنس پہ ان کا اعتبار آ گیا ہے لوگوں کو۔ تو آپ یہ جو دور ہے نا، یہ جو دور ہے ہمارا، یہ جو حضرت سلیمان علیہ السلام کا دور تھا نا، ہم اس کے ابھی قدموں تک بھی نہیں پہنچے ہم لوگ۔ جو سلیمان علیہ السلام کے دور میں جو سائنسی ترقی تھی، جو سائنس نے ترقی اس زمانے میں کی تھی، اور سلیمان علیہ السلام جیسے بادشاہت کر رہے تھے، وہ تو پتہ نہیں ابھی کب آئیں گی، یہ بادشاہت کب ملے گی کسی کو۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کو اللہ پاک نے سب بادشاہوں کی بادشاہت دے دی ہوئی ہے، ساری زمین کی بادشاہت ان کی ہے، یعنی سارے زمانوں میں جو بھی بادشاہ کے پاس آئے گا نا، وہ سارا کا سارا جو ہے وہ حضرت سلیمان علیہ السلام کے پاس ہے۔ تو ان کے آپ واقعات دیکھیں گے حیران ہو جائیں گے۔ یہاں پر جو ہے نا وہ یہ فرقان بھائی ہیں، بڑے اچھا سمجھاتے ہیں، اور ضرور آپ ان کو دیکھیں گے۔ دیکھیں یہ دیکھیں دا اسٹوری آف پروفٹ سلیمان، یہ اتنا زبردست ہے، خوبصورت لیکچر ہے، اس کو ضرور دیکھیے گا۔ ایک یہ، پھر یہ سلیمان کے حضرت سلیمان السلام کی زندگی کے جو ہے وہ 3 اہم شاہکار، آپ حیران ہو جائیں گے کہ یہ کیسے لوگ تھے اور کس لیول کے لوگ تھے، کس لیول کے لوگ تھے، اور ہم نے ان کی سائنس کو ابھی ہم بالکل ہلکا سا ٹچ کر رہے ہیں۔ ابھی تو یہ پتہ نہیں کس زمانے کے لوگ تھے، کتنی ترقی کی تھی ان لوگوں نے۔ تو یہ سارا جو ہے نا، یہ جو پہلے پارے میں اس کا آنا، ہاروت اور ماروت کا آنا، یہ بہت جو ہے نا ہمیں بہت بڑا سبق دینا چاہتا ہے۔ یہ ایسا نہیں ہے کہ اس کو ہم بس صرف پڑھ کے تلاوت کر کے آگے نکل جاتے ہیں۔ ہاروت اور ماروت جو ہے یہ ہم سب کے ساتھ یہ واقعات ہونے ہیں، اور یہ دجال جو آنا ہے یہ سارا کچھ ہمارے ساتھ ہونا ہے۔ سلیمان السلام کا ذکر کرنا پہلے پارے میں ہی تو یہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ پہلے پارے میں جو چیزیں آئی ہے نا وہ ہماری زندگی سے تعلق رکھتی ہے، انتہائی اہم ہے، جس سے ہم اپنی زندگی کو ٹھیک کر سکتے ہیں، اور بالکل ہماری زندگی کے سوچنے کا اور چلنے کا زندگی کے راستوں پہ وہ بالکل الگ سوچ ہمیں مل جاتی ہے وہاں سے۔ تو اس میں ذرا ذرا دھیان سے دیکھیے گا، میں چاہوں گا کہ آپ یہ جو 2 ویڈیوز ہیں اس کو ضرور دیکھیے گا، حضرت داؤد کا بھی دیکھ لیجیے گا ساتھ ساتھ میں، میں آپ کو یہ بھیجوں گا انشاءاللہ، اگر آپ نے دیکھ لینا ہے اس کو، یہ بڑی شاندار ویڈیوز ہے، انتہائی زبردست ہے۔ پہلے یہ دیکھیے گا پھر وہ دوسری دیکھیے گا، بڑا اچھا پڑھاتے ہیں، بہت اچھے طریقے سے پڑھاتے ہیں، ان کو ویسے بھی آپ کو ٹائم ملا کرے تو ضرور دیکھیے گا، اچھا پڑھاتے ہیں بہت اچھا۔ ابھی تک ان سے جو ہے نا میں نے کوئی ایسی چیز نہیں دیکھی کہ میں آپ سے کہوں کہ یار یہ جو ہے وہ ٹھیک آدمی نہیں ہے، فی الحال تو ایسا کچھ نہیں ہے۔ تو انہوں نے پھر کیا کیا کہ دیکھو یہ سحر کی نا لغوی معنی بتایا ہے، ٹھیک ہے جی، اس کے بعد انہوں نے کیا کیا، یہ ساری آیات کوٹ کی ہیں جہاں سحر کا استعمال ہوا ہے، پھر اس کا شرعی معنی بتایا ہے یہاں پر کہ یہ سحر ہوتا کیا ہے، پھر اس کے بعد مذاہب کا جو ہے جتنے بھی مذاہب کی تحقیق ہے وہ ساری یہاں بیان کر دی ہے۔ بعض جو فرقے اب ختم ہو چکے ہیں وہ بھی معتزلہ کا وہ بھی یہاں ذکر ہے، ان کا عقیدہ بھی یہاں ذکر ہے۔ پھر اس کے بعد جو ہے وہ سحر کے شرعی حکم کیا ہے، امام بخاری کی روایت بھی ہے، فقہائے شافعیہ کیا کہتے ہیں، فقہائے مالکیہ کیا کہتے ہیں، یہ حنابلہ کیا کہتے ہیں،
اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ احناف کا ذکر کرتے ہیں، جو ہمارا عقیدہ ہے جادو کے بارے میں آپ کو یہ پڑھ کے سناتا ہوں، اور پھر اس کے بعد جادو کے متعلق، اور پھر اس کے بعد جو ہے وہ ان کا خلاصہ آپ کو بتاتا ہوں کہ مذاہب اربع کا خلاصہ کیا ہے۔ احناف کیا کہتے ہیں جادو کے بارے میں، ذرا سنیے گا۔ علامہ ابن حمام الحنفی لکھتے ہیں کہ سحر کی حقیقت ہے، اور جسم کو تکلیف پہنچانے میں اس کی تاثیر بھی ہے۔ جادو کو سکھانا بالاتفاق حرام ہے، اور اس کی اباحت یعنی مباح کا اعتقاد کرنا بھی کفر ہے۔ یعنی یہ نہیں سمجھنا چاہیے کہ جادو جو ہے یہ میجک سیکھنا یہ کوئی عام سی بات ہے، بس یہ تو نارمل ہے یار، جیسے ہم ٹرکس سیکھتے ہیں، چیزیں سیکھتے ہیں، یہ ایسا ہی ہے۔ مباح سمجھنا کیا ہے؟ کفر ہے۔ مباح سمجھنا کہ نہ اس کا ثواب ہے نہ گناہ ہے، بس یار تو میں ایسے سیکھ رہا ہوں یار، یہ نہیں ہے بھائی۔ اس کا جادو کا سکھانا اتفاق حرام ہے۔ ہمارے بعض اصحاب امام مالک، امام احمد کا یہ مذہب ہے کہ جادو کا سیکھنا اور جادو کا کرنا کفر ہے، خواہ اس کے حرام ہونے کا اعتقاد رکھے یا نہ رکھے، اس کو قتل کر دیا جائے گا۔ حضرت عمر، حضرت عثمان، حضرت عبداللہ بن عمر، حضرت جندب بن عبداللہ، حبیب بن کعب، قیس بن سعد، عمر بن عبدالعزیز نے ساحر سے توبہ طلب کیے بغیر اس کے قتل کا فتویٰ دیا ہے۔ یاد رکھیں، حضرت جندب بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ساحر کی حد یہ ہے کہ اس کو تلوار سے مار دیا جائے، بس۔ حد سمجھتے ہیں حد کیا ہے؟ حد کا مطلب ہوتا ہے وہ سزا جو اللہ اور اس کا رسول مقرر کرتا ہے، اس کو حد کہتے ہیں، اور اس کی جمع ہے حدود۔ آپ نے سنا ہوگا حدود، حدود اور حد، یہ وہ چیز ہے۔ ساحر کو کافر قرار دینے یا نہ دینے میں امام شافعی کے مذہب پر عمل کرنا واجب ہے، البتہ اس کو قتل کرنا واجب ہے۔ جس شخص کے بارے میں یہ معلوم ہو کہ وہ کوشش کر کے جادو کرتا ہے، اس سے توبہ طلب کیے بغیر اس کو قتل کر دیا جائے۔ یہ ہے حناف کا قصہ ہے، ٹھیک ہے، یاد رکھیں۔ اچھا جی، کہتے ہیں خلاصہ یہ ہے، علامہ شامی فرماتے ہیں ابن عابدین کہ ساحر جب تک کسی کفر یا امر کا اعتقاد نہ کرے اس کی تکفیر نہیں کی جائے گی۔ میں اسی پر اعتماد کیا ہے، النہر الفائق میں۔ علامہ نے فرمایا کہ اس کی اتباع نے بھی اسی کی اتباع کی ہے، ساحر کو مطلقاً قتل کر دیا جائے گا۔ قاضی فتاوی قاضی خان میں مذکور ہے کہ جو شخص کسی آدمی اور اس کی بیوی کے درمیان تفریق کے لیے کوئی عمل کرے وہ مرتد ہے۔ دیکھیں ذرا احناف کا فتویٰ دیکھیں، اور اس کو قتل کر دیا جائے، بشرطے کہ وہ تفریق میں اس عمل کی تاثیر کا اعتقاد رکھتا ہو، اور جو شخص لوگوں کو ضرر پہنچانے کے لیے سحر کرتا ہو اس کو قتل کر دیا جائے گا، اور جو ساحر تجربہ کے لیے سحر کرتا ہو اس پر اعتقاد نہ رکھتا ہو اس کی تکفیر نہیں کی جائے گی، نہ ہی اس کو قتل کیا جائے گا۔ امام ابو حنیفہ نے فرمایا ہے کہ جس شخص کا سحر کرنا اس کے اقرار یا گواہی سے ثابت ہو اس کو قتل کر دیا جائے گا، اور اس سے توبہ نہیں طلب کی جائے گی۔ اس میں مسلمان، ذمی، آزاد، غلام سب برابر ہے۔ ساحر سے مراد وہ شخص نہیں ہے جو معوذات سے جادو کو دور کرتا ہے۔ معوذات کا مطلب ہے قل اعوذ برب الفلق، اور یہ دعائیں یعنی قرآن مجید پڑھنا، اس کو ساحر نہیں کہتے، کیونکہ وہ جادو کو دور کر رہا ہے۔ نہ طلسم کرنے والا مراد ہے، یعنی جو ٹرکس نہیں سکھاتے، جو میجک سکھاتے ہیں ہمارے ہاں، یہ جادوگر نہیں ہے۔ علامہ ابن حمام نے جو ہمارے بعض اصحاب سے سحر کا کفر نقل کیا ہے وہ اس پر مبنی ہے کہ سحر کا تحقق کلمات کفریہ کہنے پر موقوف ہے۔ یعنی یہ ہے کہ جو جادوگر ہو نا، وہ کفر کے کلمات بھی ادا کرتا ہو، تب اس کا جو ہے وہ قتل کرنا جو ہے وہ لازم ہے، اور اس کی توبہ بھی نہیں اسے مانگی جائے گی کہ توبہ کر، توبہ سے معاف نہیں ہوگا۔ اچھا جی، اب خلاصہ کیا ہے، بس آخری بات۔ امام مالک اور امام احمد کے نزدیک ساحر مطلقاً کافر ہے، اور امام شافعی اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک ساحر مطلقاً کافر نہیں ہے۔ اس اختلاف کی وجہ سے امام مالک اور امام احمد کے نزدیک سحر کفریہ عقائد، کفریہ اقوال اور افعال کے بغیر متحقق نہیں ہوتا، اس لیے وہ سحر کو مطلقاً کفر کہتے ہیں۔ اور امام شافعی اور امام ابو حنیفہ کے نزدیک سحر عام ہے، یہ کفر کے بغیر بھی ہو سکتا ہے، اس لیے سحر کو مطلقاً کفر نہیں ہے۔ البتہ جس سحر میں کفر کا دخل ہو اور وہ ان کے نزدیک بلا شبہ کفر ہے، جیسا کہ ان کی عبارات سے واضح ہے، ان پر ائمہ اربعہ کا اتفاق ہے کہ سحر حرام ہے، گناہ کبیرہ ہے، اور اس کا سیکھنا سکھانا بھی حرام ہے۔ البتہ بعض شافعیہ سے یہ منقول ہے کہ دفع ضرر کے لیے جادو کا سیکھنا جائز ہے۔ اور امام مالک، امام احمد، امام ابو حنیفہ کے نزدیک ساحر کو حداً قتل کرنا واجب ہے، اور وہ ڈاکو کے حکم میں ہے۔ ڈاکو جیسے آپ کے گھر میں آتے ہیں تو آپ اس کو قتل کر سکتے ہیں، ڈاکو اگر گھر میں آتے ہیں تو آپ اس کو قتل کر سکتے ہیں۔
اور इमाम शाफी के नज़दीक साहिर को कत्ल नहीं किया जाएगा। ये था जी जादूगरों के बारे में हमारा अकीदा। बस भैया इसमें हमें आज के सबक में हमें क्या सबक मिला है? दो चीज़ें हमने सीखी, एक जादू के मुतल्लिक और एक हारूत और मारूत के हवाले से। हारूत और मारूत अल्लाह के भेजे हुए फरिश्ते हैं। उनको अल्लाह पाक ने ख़ास इल्म सिखाया जिससे जादू का तोड़ करते थे, लोगों में खुशियाँ बाँटते थे और लोगों को मना करते थे और गुनाह का जो है वो उनको बताते थे, उसका शऊर देते थे कि ये गुनाह है और तफ़रक़ा ना फैलाया जाए। और उन्होंने कोई नाफ़रमानी नहीं की अल्लाह ताला की, ना ही उन्होंने जादू सिखाया, ठीक है जी, बल्कि वो एक और इल्म लेके आए थे। हम ऐसा रखेंगे। और दूसरा ये है कि वो किसी कुएँ में नहीं है, उन पे कोई अज़ाब नहीं चल रहा। ये हमारा हारूत और मारूत के बारे में अकीदा है। और दूसरा जो जादू है, जादू के बारे में हमने कहा कि इमाम इमाम शाफ़िई का जो कौल है कि साहिर को कत्ल नहीं किया जाएगा, याद रखिए ये वाला कौल। साहिर जो होता है वो ये कोई ट्रिक्स करने वाला, ये जो क्या कहते हैं उसको, ये जो हमारे यहाँ दिखाते हैं, जादू दिखाते रहते हैं, हाथ की सफाई दिखाते रहते हैं। ये लोग जो है ना, ये मैजिशियन वगैरह, ये जादूगर नहीं है। ये जादू मुराद नहीं है इससे। और जादूगर होते हैं ये जो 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 काला जादू रखते हैं, इसको काला जादू कहते हैं। ये वो लोग हैं जो पता नहीं क्या क्या करते रहते हैं, बड़े खतरनाक किस्म के लोग होते हैं। तो ये जो है इनसे तौबा भी नहीं मांगी जाएगी कि तू तौबा कर, इनको यकदम से कत्ल किया जाएगा। हर बंदा कत्ल नहीं करेगा। जैसे हमारे यहाँ मुल्क में आम है, बस भी कत्ल करो भी कत्ल करो, ऐसा नहीं है। बल्कि ये हुकूमत ही कत्ल करे, उनको थाने में रिपोर्ट करें, उसको फौरन पकड़वा दें बस। और फिर बस ठीक रहेगा, बाद ये वो हुकूमत जाने और वो जाने, आपने अपना फर्ज अदा कर दिया। और बाकी जादू का न सीखना है न सिखाना है, ये सब कुफर है। हमने सीखना नहीं है न सिखाना है। हाँ, बाज थोड़ी सी इजाजत देते हैं इमाम शाफी कि आप अगर जादू को तोड़ने के लिए जादू सीख रहे हैं तो फिर ठीक है। हाँ, जैसे अमलियात वाले करते हैं और उनके साथ हमजाद होते हैं और वो चीज़ें होती हैं तो वो जायज़ है। उससे लोगों के घर बसते हैं। वो जिन लोगों पे जुल्मन जादू हुआ है, जिन पे जो है वो सहर हुआ है, जिन पे तावीज़ हुआ है, उसको वो तोड़ते हैं और वो पैदा करके उनको आज़ाद करते हैं। तो ये लोग जो हैं ये तो मुस्लिह लोग हैं, अच्छे लोग हैं, इसलिए वो काफ़िर नहीं होंगे और वो ठीक है। बस यही था हमारा इस हवाले से बात करना। ये बात क्लियर हो गई जी अहबाब? और कोई बात आपके ज़हन में आई आज के सबक में? जी सर, क्लियर है। ये जी क्लियर है? सर, क्लियर है ये बात। ये क्लियर है इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह। आज तो हेरा भी आ गई, पता है वो हेरा, हेरा को जानते हैं? हेरा ये छोटी सी थी जब आया करती थी वो। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम, अहलन व सहलन, खुश आमदीद खुश आमदीद। बड़ी जान मेहरबानी। आज जुम्मा है आज? जी सर, नहीं, आज छुट्टी थी। बस मिस कर रही थी सर आपकी क्लास को, तो बस शुक्र अच्छा है जी, कि बड़ी अटेंड कर मेहरबानी। ली। मैं असल में इस हफ्ते एक दिन जो है मैं सोया रह गया और क्लास हमारी हुई नहीं, बेचारे सारे वेट करते रहे, तो मैंने कहा मैं जुम्मे को इंशाल्लाह बैठ के गप्पे लगाएंगे, बल्कि आज मेरा प्रोग्राम था कुछ सिखाएंगे, कुछ हम किसी और को बुला के कुछ सीखेंगे, लेकिन वो हुआ नहीं सका। अच्छा हुआ, चलो हमने दो चीज़ें सीख ली है। और दूसरा ये भी है कि क्या कहते हैं उसको, एक और है अपना पीर को इंशाल्लाह हमने रज़वान भाई हमने उनको दावत दी है, अपना अल्लामा उस्मान सदीकी साहब को। उस्मान साहब को। हाँ, उस्मान जी जी सदीकी साहब को उनको दावत दी है कि वो सूरह यूसुफ के हवाले से जो है ना गुफ्तगू कर, वैसे गपशप लगाएंगे आपस में सूरह यूसुफ के हवाले से, बहुत उस्मान साहब कहाँ पे है, पाकिस्तान में कि वापस आ गए? वो उधर हैं, अपना चले गए यूके, वापस हैं यूके में हैं। तो ठीक इंशाल्लाह है। अभी देखेंगे इंशाल्लाह। और हफ्ता का दिन अच्छा रहेगा इंशाल्लाह, ये पीर का दिन इंशाल्लाह, पीर को इंशाल्लाह ताला। इंशाल्लाह। सलामत रहें, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आप अपना हफ्सा, आपका बार बार जो है वो जा रहा है जी। आसमान ठीक कुछ कहना चाह रही? जी नहीं, अस्सलाम वालेकुम, बस आपको वालेकुम, सलाम करना था। बहुत शुक्रिया बहुत शुक्रिया। सलामत रहें खुशबाश रहें। बहुत शुक्रिया। चलिए अब आप, बहुत शुक्रिया सब दोस्तों का। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम सलाम।